بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمه الله. آپ کو سوابی پہ آنے پہ خوش آمدید کہتے ہیں. میں سٹیج پہ چیف منسٹر صاحب، ہمارے چیئرمن صاحب، سیکرٹری جنرل، جتنے بھی ہمارے لوگ ہیں مہمان میں جہاں سے آئے ہیں، سیکرٹری انفارمیشن صاحب، پنجاب سے بھائی، سندھ سے، خیبر پختونخوا سے، بلوچستان سے، اور تحریک انصاف کے ورکر ٹائیگرز عمران خان کے، اور بہنیں ہماری، جو جو سوابی آیا سب کو ویلکم کرتے ہیں. میں مختصر صرف ایک بات کروں گا کہ یہ جو خان صاحب کے سپاہی ہیں، یہ جو خان صاحب کے ٹائیگرز ہیں، یہ نہ رکنے والی ہیں، جو محنت کر رہے ہیں، انشاءاللہ بہت جلد عمران خان ہمارے بیچ میں ہوں گے، انشاءاللہ ہمارے بیچ میں ہوں گے. یہ جو ظالم حکومت ہے، یہ جو فارم 47 والے ہیں، یہ جو ہم پہ مسلط کیے گئے ہیں، ان کو آج پھر سوابی کے میدان میں لوگوں نے رد کر دیا ہے. اور یہ جو قانون سازیاں کر رہے ہیں چور حکومت، اور یہ جو بے حسی والی اور عدالتوں کو اپنے نام کر رہے ہیں، اور جو باقی الٹے سیدھے کام کر رہے ہیں، خان عمران خان ڈٹ کے کھڑا انشاءاللہ، اور عمران خان کے سارے سپاہی اس کے ساتھ ڈٹ کے کھڑے انشاءاللہ. جب جب خان کہے گا ہم سب آپ سے آگے ہوں گے انشاءاللہ، تب تک آرام سے نہیں بیٹھیں گے جب تک عمران خان اور وہ سارے لوگ جو ہمارے بیچ میں آج نہیں ہیں اور بے گناہ جیلوں میں ہیں، ان کو ہمارے بیچ میں نہ لایا جائے. دوسری بات، قانون اور آئین کی حکمرانی کے لیے آج کھڑے ہیں. اور تیسری، جو ہمارا مینڈیٹ چوری کیا گیا ہے تحریک انصاف کا، جب تک اس کی واپسی نہیں ہوتی، آج لیڈرشپ باقاعدہ اناؤنس کرے گی، آگے کا پلان دے گی. میں اپنی بات مختصر کرتا ہوں، صرف یہ بتانا چاہتا ہوں کہ آپ جب کہیں گے عمران خان کی آج میسج ہے دیں گے، ہم انشاءاللہ سب سے آگے ہوں گے. تب تک آرام نہیں کریں گے جب تک خان ہمارے بیچ میں نہیں آ جاتا انشاءاللہ. تو حوصلے بلند ہیں ٹائیگرز، تکڑی آواز دینی، حوصلے بلند ہیں انشاءاللہ، تکڑے تیار انشاءاللہ. مقابلہ بکو ردی گلو بٹو ردی غلو ردی گن کپانو اور دی مینڈیٹ چور حکومت انشاءاللہ. آپ سب زندہ باد، پاکستان زندہ باد، عمران خان، جزاک اللہ خیر.